रहीम। आज इमरान खान साहब और उनकी अहलिया बुशरा इमरान के बिहाफ पर आज बड़ी अहम कार्रवाई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुई। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि तोशाखाना केस में जिसमें इमरान खान साहब और उनकी अहलिया को सज़ा हुई, आज वो सिंगल बेंच पे अंडर ऑब्जेक्शन केस आज सुबह मिस्टर जस्टिस खादम हुसैन सुमरो साहब के पास लगा और उसमें ऑब्जेक्शंस को रिमूव करना था। सबसे अहम बात मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि तकरीबन 3.5 माह से हमें इमरान खान साहब के वकालतनामे लेने में बहुत दुश्वारी है। जेल हकाम हमारे 12 राब्ते के बावजूद, मुख्तलिफ कोर्ट ऑर्डर्स के बावजूद, मुख्तलिफ टाइमिंग्स पे उनको कांटेक्ट किया गया, मगर वो वकालतनामे नहीं दे रहे। सो जेल सुपरिटेंडेंट साहब का ये जो इक़दाम है ऑफ नॉट फर्निशिंग अस एंड नॉट प्रोवाइडिंग अस द पावर ऑफ अटॉर्नीज टू फाइट द लीगल बैटल, ये बहुत अलार्मिंग बात है। जेल सुपरिटेंडेंट साहब के ख़िलाफ़ पहले भी काफ़ी गिले शिकवे ऑलरेडी आपके नोटिस में है। इमरान खान साहब की जो हेल्थ का इशू है उसने प्राइमरी उन्होंने जो अपना मुल्ज़िम ठहराया है वो जेल सुपरिटेंडेंट है। सो आईजी प्रिजन से मैं आईजी प्रिजन साहब से खिताब करते हुए मैं उन्हें कहूँगा कि वो अडियाला जेल में मामलात को देखें कि सुपरिटेंडेंट जेल अपनी ड्यूटीज़ में इतने रिवेंजफुल या इतना निगलेक्ट और इतना केयरलेस एटीट्यूड वो कैसे रख सकते हैं कि वो हमें 3 महीनों में वकालतनामे भी ना दें। सो आज वो ऑब्जेक्शंस तो रिमूव हो गए। इमरान खान साहब की अपील जो है अब उसको रेगुलर नंबर लग जाएगा, क्योंकि हमारे पास पुराना वकालतनामा था। हमने उन्हीं पुराने वकालतनामों पे हमने अपनी अपील्स दायर की और टाइम के अंदर अपील्स दायर हुई। 9 दिन के अंदर अपील दायर हो गई। 30 दिन का टाइम होता है। जो सबसे अहम बात और सबसे अहम हियरिंग हुई है वो आज चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की कोर्ट में हुई और अल-कादिर ट्रस्ट का केस था। अल-कादिर ट्रस्ट में अफसोस की बात यह है कि आज 5 महीने और 15 दिन के बाद ये हियरिंग फिक्स हुई और इन 5 महीने 15 दिन में बेशुमार मरतबा हमने मुख्तलिफ एप्लीकेशंस फर्निश की, बेशुमार मरतबा चीफ साहब से रब्ता, उनके अमले से रब्ता, फिक्सिंग ब्रांच से रब्ता, मगर कभी भी इन 5.5 महीनों में पटिशन जो है वो उनकी फिक्स नहीं हुई। आज जब ये कार्रवाई शुरू हुई तो चीफ जस्टिस साहब को सबसे पहले मैंने ये बताना मुनासिब समझा कि इस वक्त जो अर्जेंसी है वो पिछली तमाम अर्जेंसी से बहुत ज़्यादा है। नाउ दिस इज़ अ केस ऑफ एक्सट्रीम अर्जेंसी, जिसकी दरियाफ्त पर उन्होंने कहा एक्सट्रीम अर्जेंसी का केस कैसे बनता है। तो नंबर 1 फैक्टर जो इमरान खान साहब की आई कॉम्प्लिकेशन है, मैंने कहा कि वी हैव टू सेव द सेकेंड आई, और मेडिकल रिपोर्ट जो है वो सामने आ चुकी है और उनको रोज़ ट्रीटमेंट के लिए अडियाला से बाहर ले जाया जा रहा है। उनको ज़मानत, अगर ज़मानत के हकदार हैं तो उनको ज़मानत दें ताकि वो अपना ट्रीटमेंट खुद कराएं। कोई उनका ट्रीटमेंट ना कराए, वो अपना ट्रीटमेंट खुद जो वो बेहतर समझते हैं। एक शख्स को ज़मानत मिलती है, रिहाई मिलती है, बाहर आता है, अपनी पसंद का ट्रीटमेंट कराता है, ये उनका राइट है। दूसरी अर्जेंसी, एक खातून जो उनकी अहलिया बुशरा इमरान है, 1 साल से उनको सज़ा हुई हुई है, 7 साल की सज़ा है। 5 मरतबा वो पटिशन्स दायर कर चुकी हैं कि मेरा केस सुन लिया जाए। सो फीमेल्स के लिए हमेशा सॉफ्ट कॉर्नर्स रखे गए हैं, हमेशा उनको स्पेशल मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी, ओल्ड पर्सनस, वुमेन एंड चिल्ड्रन, इनको वल्नरेबल मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी कहा जाता है। इनके केसेस को हमेशा कंपैशनेट ग्राउंड्स पे इनको प्रायोरिटी पर सुना जाता है, मगर प्रायोरिटी तो है ही नहीं है। एक और उनको आगे एक ग्राउंड रखी कि रमज़ान के महीने में जो लोग ज़मानत के हकदार होते हैं उनको हमेशा अदालतें कहती हैं कि जाएं रोज़े अपने घरों में रखें और जाएं ईद अगर आप फैमिली के साथ करने के हकदार हैं तो ये हम आपको ऑन प्रायोरिटी हम आपको भेजते हैं, आप जाकर ईद अपनी फैमिलीज़ के साथ करें। अफसोस की बात यह है कि आज इन तमाम ग्राउंड्स को एजिटेट करने के बावजूद और 12 रिक्वेस्ट करने के बावजूद मेरी उनसे रिक्वेस्ट थी कि आज अगर 5.5 महीनों के बाद केस लगा है तो अर्ली हियरिंग लगी है, मेन केस लगा ही नहीं है, ज़मानतों के केसेस लगे ही नहीं हैं, तो अब अर्ली हियरिंग में आप हम अपने तमाम गिले शिकवे भूल जाते हैं, विड्रॉ करते हैं, मंडे के लिए केस फिक्स फरमा दें, हम जो हमारा हक है हम मंडे को ले लें। तो जिस पर उन्होंने मंडे
وہ ہماری ریکویسٹ انٹرٹین نہیں کی، بلکہ پورے ہفتے میں ہی ریکویسٹ انٹرٹین نہیں کی، اور اس سے اگلے ہفتے 14 مارچ، جس میں بہت 11 مارچ میں بڑے دن ہیں، ابھی تو فروری چل رہا ہے. سو ایک ہی کیس چیف صاحب نے سنا، 5 منٹ میں وہ کیس سن کے. ہمارے کیسز بھی 10-10 15-15 منٹ کے، اس سے زیادہ کے تو کیس ہی نہیں ہے، نہ ہم نے اس سے زیادہ ٹائم لینا ہے. سو اتنی لمبی ڈیٹ جو دینا ہے وہ فیملی کے لیے خاص طور پہ بہت ڈسٹربنگ ہے، بہت پرٹربنگ ہے، اسپیشلی ہیلتھ کے ایشو کو لیتے ہوئے. تو فیملی میرا خیال ہے اس پہ اپنا جو اوپینین ہے اور اپنے تاثرات کا وہ اظہار کرنا چاہتے ہیں. حلیمہ آپا دیکھیں، ابھی جو ڈاکٹر عظمیٰ بتا رہی تھیں کہ جو 16 تاریخ کو انہوں نے رپورٹ دی ہے ڈاکٹرز نے، وہ صرف اس لیے کی تھی کیونکہ سپریم کورٹ نے ڈیمانڈ کیا تھا کہ مجھے بتاؤ کہ تسلی بخش علاج ہو رہا ہے کہ نہیں. وہ رپورٹ انہوں نے اس کے اندر کوٹ کیا ہے کہ جو اسپیشلسٹ ڈاکٹرز نے ان کے ساتھ اتفاق کیا ہے. جو اسپیشلسٹ ڈاکٹر نے لکھ کے بھیجا ہے اس نے کہا ہے کہ میں اتفاق نہیں کر رہا ہوں. اس نے کہا ہے کہ انہوں نے ہمیں پوری مکمل انفارمیشن بھی نہیں دی ہے، اور اس نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ جو ڈاکٹر ہیں جنہوں نے عمران خان کا علاج کیا ہے یہ ٹرینڈ نہیں ہے اس کام کے اندر. آپ خود اٹھ کے جہازوں میں باہر چلے جاتے ہیں، آپ دنیا میں ڈاکٹر ڈھونڈتے پھرتے ہیں، اور عمران خان کو ایک اسپیشلسٹ بھی نہیں دیکھ سکتے. یہ سپریم کورٹ کہہ رہے تسلی بخش ہے. میں یہ سارے ججز سے پوچھوں گی جب یہ جائیں گے پمس کے اندر، ہم یہ ججز سے اور سارے پارلیمنٹیرین سے پوچھیں گے کہ آپ جائیں نا ان کے پاس، اللہ سے ڈریں. اگر عمران خان کے ساتھ آپ یہ تسلی بخش کہہ رہے ہیں نا، ہم بھی آپ پہ نظر رکھیں گے کہ آپ کس سے علاج کرواتے ہو. ہم آپ کو بتاتے ہیں آپ کن ڈاکٹروں سے علاج کروا رہے ہو. اس لیے آئندہ آپ اس قسم کی بات ہمیں قبول نہیں ہے. اس سے جو ہماری اندر گئی ہوئی ہے، جو پٹیشن ڈلی ہے کل، حالانکہ یہ والی پٹیشن ہفتہ پہلے ڈل جانی چاہیے تھی، 17 تک ڈل جانی چاہیے تھی، جو جا کے کل ڈلی ہے. اسی لیے ہم شور مچا رہے ہیں. ہم سارے لائرز کو کیوں کہہ رہے ہیں کہ آپ جا کر فرنٹ فٹ پہ جا کر ہمیں نظر آنے چاہیے کہ آپ کام کر رہے ہیں. لیکن اب ہم آپ سے جو ریکویسٹ کریں گے نا، اب ہم آپ کے میڈیا سے کریں گے. اب میں میڈیا سے پھر سے ریکویسٹ کرتی ہوں لائر سے کہ جو ہمارے سارے لیڈنگ لائرز ہیں، حامد خان ہوسا صاحب جنہوں نے یہ پٹیشن ڈالی ہے، علی ظفر صاحب، علی بخاری صاحب، سلمان راجہ صاحب اور گوہر صاحب، ماشاءاللہ 6 ہمارے لیڈنگ لائرز ہیں، اور مزید بہت لائرز ہیں. پی ٹی آئی میں تو ماشاءاللہ لائرز بہت ہیں. ہم چاہیں گے کہ آپ سارے موجود ہوں، سپریم کورٹ سے جا کے ڈیٹ لیں، اس پٹیشن کی ہیئرنگ کی ڈیٹ لیں، اور ہم آپ سے مطلب اپیل کرتے ہیں کہ آپ ہر حالت میں انشور کریں کہ عمران خان کا جلد سے جلد شفا میں لے کے جایا جائے اور ان کا وہاں پہ علاج کیا جائے. اور باقی جو جیسے جو اگر یہ نہیں کرتے ہیں، پھر ہم پی ٹی آئی کو کہیں گے کہ دیکھیں عمران خان کی، جیسے ڈاکٹر عظمیٰ نے کہا ہے کہ ایک آنکھ کا نقصان ہمیں نہیں پتہ کتنا ہوا ہے، کیونکہ ہمارے پاس کوئی انفارمیشن نہیں ہے سوائے اس کے جو محسن نقوی بتا رہے ہیں اور جو ان کے ڈاکٹروں نے دیا، جو کہ ہمارا اسپیشلسٹ کہہ رہے ہیں کہ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تسلی بخش ہم نے قرار دیا. ہم تو ان ڈاکٹروں کو سمجھتے ہیں یہ ٹرینڈ نہیں ہے. جو اسپیشلسٹ جس کے نام پہ یہ ساری گواہیاں جا رہی ہیں کہ ان لوگوں کا اسپیشلسٹ تھا، اس نے یہ بھی کہا ہے کہ نہ یہ ڈاکٹرز ٹرینڈ لگتے ہیں، نہ انہوں نے ہمیں پورا پروسیجر سمجھایا ہے، نہ ہمیں پتہ یہ کیا کر رہے ہیں. یہ صرف زبانی کلامی اور رپورٹیں کوئی نہیں دکھائی گئیں. یہ سوچیں فون کے اوپر. میں ساروں کو کہوں گی آئندہ آپ بھی لوگ اپنا علاج جو عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے، آپ بھی جا کے تسلی کر لینا جب کوئی آپ کو فون پہ آپ کو علاج آپ کا بتا دے گا. اس لیے آپ سب نے، اگر یہ سپریم کورٹ میں ہماری پٹیشن نہیں ایکسیپٹ ہوتی، تو اب ہم کہیں گے لوگوں کو کہ آپ نے اگر عمران خان کی زندگی بچانی ہے، اور اگر یہ سپریم کورٹ آپ کو ریلیف نہیں دے سکتا، ہم پورے پاکستان کو، پوری پارٹی کو اور پورے پاکستان سے اب اپیل کرنے لگے ہیں کہ ہر حالت میں آپ کا، ہمارے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہے. ہمارا بڑا قیمتی بھائی نہیں ہے، پاکستان کا ایک لیڈر ہے، پاکستان کا وہ یہ وہ ہستی ہے جس نے پاکستان کو جوڑ کے رکھنا ہے.
اپنے ملک کے لیے کر لیں. ہم کہہ رہے ہیں بھائی کے لیے نہ کریں, ملک کے لیے کریں. آپ لوگوں نے سب نے باہر آ جانا ہے. جو یہ کہتے ہیں کہ جیسے ہم کہتے ہیں پرامن احتجاج, کل میں کورٹ میں کھڑی تھی. میں آپ کو ایک اور چیز بتا دوں, ATC کورٹ میں جو وہاں پہ پروسیکیوٹر کھڑا تھا ظہیر شاہ, اس نے کہا, میں نے کہا آپ ڈیٹ کی بات ہو رہی تھی, میں نے کہا ذرا ڈیٹ اگلی والی دے دیں, ہم نہیں ابھی آ سکتے. اس نے کہا جی میں چاہوں گا کہ آج آپ جیل میں چلی جائیں, یہ پروسیکیوٹر نے کہا. تو میں نے کہا یاد رکھیں, پرامن احتجاج ہمارا آئین ہمیں حق دیتا ہے. جب ہم کال دیتے ہیں پرامن احتجاج کی, جو عمران خان نے دی تھی, پرامن احتجاج کی کال تھی. جب کوئی اس کو چیلنج کرے گا, پروسیکیوٹر ہو جائے یا اس کے اوپر کوئی سزا دے جج, ان کے اوپر آئین کی خلاف ورزی کی کرمنل پروسیڈنگز بنتی ہیں. اور یہ اعتزاز احسن بھی کہہ چکے ہیں جو غلط سزائیں دے رہے ہیں, ان کے اوپر بھی ججز کے اوپر بھی کرمنل پروسیڈنگز ہونی چاہیے اور لائسنس سسپینڈ ہونے چاہیے جو پروسیکیوٹر یہ کر رہے ہیں. اس لیے میں کہہ رہی ہوں پرامن احتجاج ہمارا آئین حق دیتا ہے اس چیز کے اوپر. جب آئین ہمیں حق دے رہا ہے, ہر پاکستانی کا یہ حق بنتا ہے کہ پرامن احتجاج کے لیے عمران خان کی جو لیڈر ہے اس کی آنکھ بچانے کے لیے میں صرف کہہ رہی ہوں